बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम शाहराए दस्तूर। हमारी सियासत में क्या अखलाकी रिवायात अब भी मौजूद हैं, क्या उसूल पसंदी अब भी मौजूद है? क्योंकि हम एक अरसे से देखते चले आए थे कि पाकिस्तान में जब भी सियासत होती थी तो मुखालिफिन एक दूसरे के ख़िलाफ़ बहुत बड़े बड़े इल्ज़ामात लगाते थे। बहुत सी सख्त बातें भी कही जाती थी, लेकिन वक्त के साथ साथ हमारी सियासी जमातों ने बहुत कुछ सीखा और फिर हमने देखा कि मामलात जो हैं या इख्तिलाफ जो है वो एजेंडों तक आया, अपनी ज़ाहिर है अपने मंशूर तक आया। लेकिन फिर हमने पाकिस्तान की सियासत में कुछ साल ऐसे देखे कि जिसमें सिर्फ इल्ज़ामात की सियासत थी, पगड़ियाँ उछालने की सियासत थी और बग़ैर सबूत के, बग़ैर दलील के एक दूसरे के ख़िलाफ़ बातें करने की सियासत थी। यकीनी तौर पर मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान की दो बड़ी सियासी जमातें थीं। इन्होंने वक्त के साथ बहुत कुछ सीखा और फिर हमने देखा कि मुल्क के निज़ाम को चलाने के लिए, मुल्क के जमहूरी निज़ाम को चलाने के लिए, पार्लिमानी निज़ाम को चलाने के लिए इन्होंने फिर एक मीसाक़ जमहूरियत भी किया। लेकिन उसके बाद फिर ज़ाहिर है तहरीक इंसाफ जो सियासी जमात थी वो भी मैदान अमल में आई, लेकिन तहरीक इंसाफ और फिर ज़ाहिर है कि सूबे में उनकी हुकूमत बनी, खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत बनी, उसके बाद विफाक में उनकी हुकूमत बनी। लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान की सियासत में हर गुज़रते दिन के साथ तलखी भी आने लगी। ये तलखियाँ भी बढ़ती गईं, ये इंतशार भी बढ़ता गया, ये तक़सीम भी बढ़ती गई। लेकिन इसके साथ साथ हमने देखा कि सोशल मीडिया मौजूद था। सोशल मीडिया पर जो जाली ख़बरें हैं, फ़ेक न्यूज़ है, गलत ख़बरें हैं, उनमें भी इजाफ़ा होता गया और बदकिस्मती से जो हमारे एक नौजवानों का एक हिस्सा, पाकिस्तान के तमाम नौजवान नहीं बल्कि एक हिस्सा, वो इस दौड़ में गुमराह होता चला गया और वो भी पाकिस्तानी सियासत पर इल्ज़ामात लगाते रहे, पाकिस्तानी सियासत को प्रागंदा करने की उन्होंने कोशिश की। आज भी वक्त इस बात की ज़रूरत महसूस की जा रही है और वक्त ये कह रहा है कि पाकिस्तान की सियासत में उसूल आएँ, उसूल पसंदी आए, तहम्मुल आए, सब्र आए और अखलाकी रिवायात आएँ। कुछ रोज़ पहले हमने बरतानिया में क्या देखा? एक गलत खबर ने पूरी बरतानिया में हंगामे बर्पा कर दिए और वो ममालिक जो कभी इंसानी हुकूक के हवाले से बातें किया करते थे और पाकिस्तान के हवाले से सवालात उठाया करते थे, उस मुल्क में क्या हुआ वो हम सब ने देखा। लेकिन उसके बाद कानून भी एक्शन में आया, मुतहर्रिक हुआ और इक़दामात किए जाने लगे, तेज़ी के साथ इक़दामात किए जाने। अमरीका में जो कुछ हुआ कैपिटल हिल में, उस पर भी सज़ाएं दी गईं और बरतानिया में जो कुछ हुआ है उस पर भी सज़ाएं दी जा रही हैं। शायद यही वजह है कि वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा है कि हमें बरतानिया और अमरीका से सीखना चाहिए। यहाँ 9 मई हुआ है, उनमें जो मुलव्वस लोग हैं उनको सज़ाएं मिलनी चाहिए, रियासत को हर सूरत में अपनी रिट कायम करनी चाहिए। तो आज हम अपने इस प्रोग्राम में इन तमाम बातों का इहाता करेंगे और इसके लिए ज्वाइन कर रहे हैं, स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार डॉक्टर फ़ारूक आदिल। डॉक्टर साहब, आपको हम खुशामदीद कहते हैं। डिजिटल मीडिया एक्सपर्ट हैं जनाब डॉक्टर फ़रहान विर्क। डॉक्टर साहब, आपको भी इस गुफ्तगू में खुशामदीद कहते हैं। और लंदन से हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार अज़हर जावेद। अज़हर जावेद साहब, आपको भी बहुत खुशामदीद कहते हैं। और अज़हर जावेद साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आप ही से करेंगे। ये एक फ़ेक खबर थी और उस फेक खबर ने पूरे बरतानिया में जो हंगामे फूटे और जो एक माहौल पैदा किया वो हम सब ने देखा, लेकिन कानून वहां पे हरकत में आया। अज़हर जावेद साहब। बहुत शुक्रिया जावेद साहब। मेरा ख्याल है पिछले चंद हफ्ते बरतानिया के लिए जहां हमने देखा कि एक तरफ जो नेगेटिविटी काफी रही, वहीं एक चीज पॉजिटिव भी उभर के आई कि जब इदारे फैसला कर लें कि हमने अपने मुल्क को सबसे आगे रखना है, हमने अपने मुल्क के अमन व अमान पे कोई कंप्रोमाइज नहीं करना और तमाम इदारे मिलकर चले, तो फिर ऐसी मिसालें हमें बरतानिया में देखते हैं कि एक तरफ तो हंगामे हुए, लूटमार हुई, आग लगी, लेकिन सिर्फ 12 दिन के अंदर अंदर सजा भी हुई। ये एक बहुत बड़ी मिसाल है कि जो एक फेक न्यूज का निशाना बना यहाँ पे, और एक फेक न्यूज ने जो एक बड़ा अफसोसनाक वाकया यहाँ पे पेश आया न्यूपोर्ट में, जिसमें 3 बच्चियां अपनी जान की बाजी हार गईं, मासूम बच्चियां। एक काबिल मुजम्मत वाकया था। लेकिन उसके बाद जो फेसबुक, सोशल मीडिया को इस्तेमाल करते हुए
यहाँ पर आग लगाने की कोशिश की गई, उसको बरतानवी हुकूमत ने, बरतानवी अदलिया ने, बरतानिया जो तमाम पार्टीज ने मिलके, मतलब इसमें कोई हुकूमती पार्टी नहीं थी सिर्फ, इसमें अपोजिशन पार्टी भी उतनी ही हुकूमत के साथ खड़ी हुई जितना कि हुकूमती पार्टी थी। दूसरी पार्टीज ने, सब ने ना सिर्फ उनकी मजम्मत की, लेकिन एक बात आपको मैं बताऊं कि जो जिंदा कौमें होती हैं वो इंसाफ पे समझौता नहीं करती। यहाँ पे इंसाफ की मुहैया करने के लिए 24 घंटे अदालतें खुली रखने का ऐलान किया गया। ना सिर्फ ऐलान किया गया, यहाँ पे जो प्रोसिक्यूशन सर्विस है वो तकरीबन 700 लोगों को यहाँ पे जो गिरफ्तार किया गया, उनमें से 450 अब तक चार्ज हो चुके हैं। तकरीबन 20 के करीब लोगों को सजाएं हो चुकी हैं। सोशल मीडिया पोस्ट पर यहाँ पर लोगों को 3-3 साल सजा हुई है। और जो अनफॉर्चुनेट बात है जावेद साहब, कि जो इस खबर का ओरिजिन है, जो ये खबर फैली, वो अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान लाहौर के एक घर के अंदर एक बनी हुई वेबसाइट से ये खबर फैली है। ITV ने बड़ी इस पे एक मुफस्सल रिपोर्ट दी है कि वो ओरिजिनेट वहां से हुई। यहाँ पर अब सोशल मीडिया को, कवानीन को मजीद सख्त बनाने के लिए अपोजिशन और हुकूमती पार्टियां मिलकर बैठी हुई हैं। उन्होंने कहा कि हम इस डिजिटल दहशतगर्दी को बर्दाश्त नहीं करेंगे। इस डिजिटल दहशतगर्दी को रोकने के लिए यहाँ नए कवानीन लाए जा रहे हैं, यहाँ पर लोगों को सजाएं सख्त की जा रही हैं। तो मेरे ख्याल है पाकिस्तान को इससे सीखना चाहिए। और एक तरफ जब हमारे यहाँ सानिया 9 मई बरपा हुआ, एक अफसोसनाक वाकया जिसमें मुतअद्दिद जगह पर आग लगाई गई, ना सिर्फ आग लगाई गई, हमारे इदारों को, जो पाक फौज के बड़े बड़े इंस्टॉलेशंस थी, उनको निशाना बनाया गया। जिना हाउस है जैसी एक मुकद्दस जगह को नहीं छोड़ा गया। तो मेरा ख्याल है हुकूमत पाकिस्तान को इस पे सोचना होगा, देखना होगा। मोहसिन नकवी साहब ऑलरेडी यहाँ पे एक विजिट कर गए हैं, बरतानवी वजीर दाखिला से उनकी मुलाकात हुई है। उन्होंने इन चीजों को भी सामने रखा है कि बरतानिया की सरजमीन पाकिस्तान में डिजिटल दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है। 9 मई को क्या हुआ था कि लंदन से बैठ के यूट्यूबर्स ने आग लगाई थी पाकिस्तान, वो कि उनको अरेस्ट भी किया गया, लेकिन बाद में उनको छोड़ा भी गया। तो ये सारी चीजें मेरे ख्याल हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि वो इन जो इकदामात पिछले 3 हफ्ते में बरतानिया में हुए, एक स्पीडी जस्टिस के लिए उससे कंसल्ट करके पाकिस्तान में भी ऐसा किया जा सकता है। ठीक है डॉक्टर फरहान वीर, क्या सबक है हमारे लिए? ये देखें, ये 9 मई से पहले भी तो हमने देखा यही सोशल मीडिया इस्तेमाल हुआ, लोगों को तैयार किया गया और उसके बाद 9 मई बर्पा हो गया। जी देखें, ये तो प्रॉपर जहन साजी की गई है ना। एक आप इक़्तिदार से निकले और आई फॉर एज ए मैटर ऑफ फैक्ट नो कि जब ये बाहर निकले थे तो उसके बाद सोशल मीडिया टीम को हिदायत जारी की गई थी कि आपने आर्मी चीफ को टारगेट करना है, जो उस वक्त के आर्मी चीफ थे। तो इनके बाहर निकलने के 7 दिन बाद ही इनकी ऑफिशियल सोशल मीडिया टीम ने उस वक्त मुल्क के हाजिर सर्विस आर्मी चीफ के खिलाफ काम शुरू कर दिया था। और हमने देखा कि फिर आहिस्ता आहिस्ता उसकी इंटेंसिटी बढ़ाई गई, फिर चीज़ों को बिल्कुल एक कंक्लूजन के ऊपर लेकर गए। और इस पूरे अरसे के दौरान जितने लोग थे उनको बारी बारी तैयार किया जा रहा था कि आपने जाकर ये करना है, आपने ये करना है, आपने ये करना है। तो पूरा ये एक मैकेनिज्म के साथ ये काम हुआ है। और देखिए, ये लंदन अकेले में तो नहीं ये वाकया हुआ, फ्रांस में प्रोटेस्ट हुए थे 1.5 साल पहले, वहां पर उन्होंने 20 दिन के अंदर सजाएं सुनाई। फिर अमेरिका में जो 6 जनवरी के प्रोटेस्ट हैं वो हमारे सामने है कि उन्होंने फौरी सजाएं सुनाई हैं। सिर्फ पाकिस्तान में इस वक्त हमें एक डिले इस पूरी चीज में नजर आ रहा है कि 9 मई के जो मुजरिम हैं उनको अभी तक किसी किस्म की सजाएं नहीं सुनाई जा रही। और इसी वजह से अभी भी हमें नजर आ रहा है कि सोशल मीडिया के ऊपर अक्सर जो ये लोग हैं हर रोज कोई नई प्लानिंग कर रहे होते हैं। अभी ये बांग्लादेश में आप देख रहे होंगे कि एक ही माह पहले ये कहा जा रहा था कि शेख मुजीब हमारा आइडियल है और हमने उसके नक्शे कदम पर चलकर 1971 जैसा अल्लाह माफ करे सानिया करना है। और जैसे ही बांग्लादेश में अवाम ने शेख मुजीब के मुजस्मे तोड़े तो थोड़ी देर बाद ही बयानिया पलट गया, आप कहने लगे कि जी हमने तुलबा की तरह का एक नया मार्च करना है। तो मतलब ये कि फितना फसाद जो से प्रॉपर सोशल मीडिया के थ्रू फैलाया जा रहा है। और ये कोई ऐसा नहीं कि वन ऑफ कैंपेन है या एक दिन हो रहा है, प्रॉपर उसके लिए 5-6 महीने की वर्किंग की जाती है। फिर उस वर्किंग के साथ उस वाकये के करीब आकर कुछ प्रैक्टिकल स्टेप्स लिए जाते हैं और फिर उसको एग्जीक्यूट किया जाता है। ये डॉक्टर साहब, ये जो अभी रिसेंटली रऊफ हसन साहब को जो गिरफ्तार किया गया, उनके बारे में जो अब रिसेंटली जो बड़े चशमकुशा किस्म के इंकिशाफात सामने आए हैं कि उनके ज़ाहिर राइन ग्रिम के अलावा करण थापर के साथ भी उनके राब्ते थे। और हमें पता है कि करण थापर वहाँ की एजेंसी के साथ वो कैसे वर्किंग करते हैं। ये पूरा एक प्रॉपर एक डिसिप्लिन किस्म का, एक मुनज़्ज़म किस्म का एक नेटवर्क चलाया जा रहा था। जी जावेद साहब, मैं आपसे माजरत करना चाहता हूँ, मैं जानता हूँ ये आपके शो का या आपका मिजाज नहीं है,
لیکن میں ایک سخت بات تھوڑی سی کرنے لگا ہوں کہ یہی رؤف حسن صاحب تھے جن کے اوپر ادھر F11 میں حملہ ہوا، وہ کوئی تھے اور انہوں نے ان کے سر پہ کٹ لگایا، تھوڑا سا خون نکل آیا اور وہ ہسپتال چلے گئے. وہ ٹی وی شوز میں پٹی لگا کر آتے تھے، وہ آ کر بتاتے تھے کہ یار میرے ساتھ یہ زیادتی ہو گئی، میں اس کی مذمت کرتا ہوں. اور یہی رؤف حسن صاحب جا کر ایک بھارتی صحافی کو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان از نو رائپ فار اے بلڈی ریولوشن، کہ یہ نوجوان ملک کے لیے قربانی کا جذبہ لے کر نکلتے ہیں، آپ ان کو مس گائیڈ کرتے ہو، ان کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتے ہو. پاکستان از رائپ فار اے بلڈی ریولوشن. مطلب آپ کے اپنے بچے کدھر ہیں؟ آپ کے اپنے بچے تو لنڈن بیٹھے ہیں نا، ادھر بیچارہ نوجوان ہے، اس کو بیچارے کہہ رہے ہیں جی اب طلبہ مارچ کریں گے، ہمارے سارے طلبہ آئیں گے جا کر حملے کریں گے. تو مطلب افسوس کا مقام ہے. بحثیت قوم ان کو مطلب سوچنا چاہیے کہ ہم کیا کریں اپنے بچوں کے ساتھ، بالکل ٹھیک. اب اپنی نسلوں کے ساتھ اب کیا زیادتی کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ کس طرف ہماری سیاست گئی؟ ہم نے دیکھا کہ یہ کچھ سالوں کے اندر. بہت شکریہ جاوید صاحب. اچھا ویسے اتنی جذباتی گفتگو ہو گئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ میں گفتگو کروں گا تو معاملہ ذرا ٹھنڈا ہو جائے گا. ہاں تھوڑا سا کام بالکل ظاہر ہے ڈاکٹر صاحب تو بہت سی چیزوں کے خود وٹنس رہے ہیں اور یہ دیکھتے رہے ہیں ان سارے سسٹم کو. بالکل. اچھا یہ دیکھیں، جو ابھی اظہر جاوید صاحب بات کر رہے تھے، انہوں نے بتایا کہ حکومت اور اپوزیشن نے مل کر جو چیلنج آیا برطانیہ میں اسے فیس کیا، اسے حل کیا. یہ کیا نشاندہی ہوتی ہے؟ یہ نشاندہی اس بات کی ہوتی ہے کہ آپ ذمہ دار لوگ ہیں اور اپنی ریاست کو افراتفری کا شکار نہیں کرنا چاہتے ہیں. اگر یہ احساس موجود ہو تو پھر ایسا کوئی پرابلم ہوگا نہیں. جیسے پرابلم ہوا بھی تو اسے سالو کر لیا گیا. اچھا جن کو سزا دینی تھی سزا دے دی گئی، جن پہ مقدمہ چلانا تھا مقدمہ چلا لیا گیا. لیکن یہ فنومینا ہے کیا؟ 1967 میں امریکہ میں ایک تحقیق ہوئی. ایک تھے کورٹ لینگ اور ایک تھے گلیڈی اینگل لینگ، میاں بیوی تھے یہ. ان لوگوں نے تحقیق کی، اور تحقیق کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ لوگوں نے ووٹ نہیں دیے تھے صدارتی الیکشن میں. لوگ لا تعلق ہو گئے تھے آپ کے سسٹم سے. اس پہ وہاں ہاہاکار مچ گئی کہ یار یہ کیا ہو گیا، یہ پھر ہماری جمہوریت اور یہ ملک چلے گا کیسے اگر یہ کر لیا گیا. تو تحقیق ہوئی کہ اگر آپ کے ذرائع ابلاغ، اب ذرائع ابلاغ سے مراد اخبار نہیں ہے، صرف اخبار نہیں ہے، ٹیلی ویژن یا ریڈیو نہیں ہے. اب چونکہ سوشل میڈیا ہے تو سوشل میڈیا بھی ذرائع ابلاغ کا حصہ ہے. اگر ذرائع ابلاغ 5-7 کام کریں گے، مثلاً جھوٹ کو فروغ دیں گے، مثلاً کوئی واقعہ ہوا ہے یا جرم ہوا ہے کوئی، تو اسے اس کی انٹینسٹی سے زیادہ بنا کے پیش کریں گے جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے، یا آپ کسی پر بہتان لگائیں گے، یا آپ کسی کی بہو بیٹی کے بارے میں بد زبانی کریں گے جیسے اب ٹارگٹ ہیں مریم نواز، ٹارگٹ ہیں، یا مریم اورنگزیب، یا دیگر ابھی ایک خاتون جو ہے وہ لاہور کی پنجاب کی وزیر اطلاعات ہیں عظمیٰ بخاری. اب ان کے ساتھ آپ نے کیا کیا؟ اب اگر آپ یہ کریں گے، اچھا آپ اگر کوئی کشیدگی کو پھیلانے والی کانٹینٹ آپ شیئر کریں گے، نتیجہ کیا نکلے گا؟ 3 اثرات ہوں گے اس کے. نمبر 1، آپ کے پولیٹیکل سسٹم سے اعتماد اٹھ جائے گا پبلک کا. اب آپ پاکستان میں دیکھ لیں لوگ کیا کہہ رہے ہیں. آپ کی ریاست سے تعلق کمزور ہو جائے گا. اب یہ دیکھ لیں کہ لوگ ریاست سے بھاگ کے کہاں جانا چاہتے ہیں. تیسرے، جو ذرائع ہوں گے، جو کیریئر بنیں گے، یعنی ذرائع ابلاغ، وہ فوری طور پہ وہ توجہ مبذول کرا لیں گے، لیکن ان دی اینڈ کیا ہوگا؟ وہ ڈسکریڈٹ ہو جائیں گے. اب آپ یہ دیکھیں آپ کا اخبار ڈسکریڈٹ ہو چکا ہے. آپ کے ریڈیو ٹیلی ویژن کے ساتھ بھی تقریباً یہ حادثہ ہو چکا ہے یا ہونے والا ہے. اور اس وقت جو کمائی کا ذریعہ ہے سوشل میڈیا، میں ان کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہوں کہ بھائی یہ آپ کا روزگار یہ بھی چلا جائے گا. تو ایک طرف آپ کا سوسائٹی ڈسمینٹل ہوگی، اس میں فساد برپا ہوگا، ریاست سے لوگ لا تعلق ہوں گے، سیاسی نظام سے لا تعلق ہوں گے، اور ریاست کے اندر فساد برپا ہو جائے گا. اور دوسرے، آپ ریاست سے بھی یعنی دور ہو جائیں گے، اور ریاست سے آپ کا جو ایک جینوئن رشتہ ہے وہ کمزور ہوگا اس طرز عمل کے. ٹھیک ہے. یہ اظہر جاوید صاحب، یہ تو ایسا ہی لگ رہا تھا کہ جیسے پاکستان کے اندر یہ ایک ڈیزائن کے تحت کیا جا رہا تھا، یہ سب کچھ ہو رہا تھا، اور اداروں کے حوالے سے، اداروں کی شخصیات کے حوالے سے جو پگڑیاں اچھالی جا رہی تھی، جو الزامات لگائے جا رہے تھے،
اور وہی جو ڈاکٹر صاحب جس جانب اشارہ کر رہے ہیں کہ ایک نظام کو کمزور کرنے کی ایک بہت بڑی سازش تھی جو چل رہی تھی، اور اب ظاہر ہے اس نے ایک آفاقی شکل بھی اختیار کر لی ہے، لہٰذا ملکوں کو اس کی روک تھام کی ضرورت ہوگی۔ میری کیا یہ صحافت ہوگی کہ میں بغیر کسی ثبوت کے اور بغیر کسی دلیل کے کسی پہ الزام لگا دوں؟ جاوید صاحب، میرا خیال ہے میرا اور آپ کا تعلق تقریباً 25 سال کا، جب ہم ایک جیو میں کام کرتے تھے، ہم نے جو صحافت اس وقت سیکھی تھی یہ وہ صحافت نہیں ہے۔ ہمیں اس وقت سکھایا جاتا تھا کہ اگر کوئی آپ خبر لے کے آ رہے ہیں تو آپ ہمیں کم از کم 3 ذرائع سے اس کی تصدیق کریں، اور اس کے بعد وہ خبر جو ہے، وہ چاہے وہ جیو نیوز ہوتا تھا یا جنگ اخبار تھا یا کوئی اور بھی نوائب دوسرے اخبارات کا، یہ ایڈیٹرشپ کا ایک کمال ہوتا تھا کہ جو انہوں نے اس کو فلٹر کرتے تھے وہ اس طرح کرتے تھے کہ فیک نیوز کے آگے جانے کے امکانات بہت کم ہو جاتے تھے۔ لیکن اب ہم کیا دیکھتے ہیں کہ اب بریکنگ نیوز کی دوڑ میں چینلز جو ہیں وہ خبریں شائع کرتے ہیں، لیکن 10 منٹ کے بعد وہی خبر ہیڈ لائن سے نکل جاتی ہے، وہ آپ کے رن ڈاؤن کا حصہ نہیں ہوتی، کیونکہ وہ خبر جھوٹی ہوتی ہے۔ یہی حال ہم نے سوشل میڈیا پہ دیکھا ہے۔ سوشل میڈیا پہ جو جس کا دل کرتا ہے، رات کو خواب آتا ہے اس کا، اور صبح وہ اپنی سٹوری بنا کے وہ چلا دیتا ہے۔ یہ ساری چیزیں کیسے روکنی ہیں ہم نے جاوید صاحب؟ روکنی اس طرح ہے کہ پاکستانی آرمی نے ایک مثال قائم کی ہے۔ ہم 70-75 سال سے ان پر تنقید کرتے تھے، انہوں نے اپنے ایک ہائیسٹ رینکنگ آفیسر کو کٹہرے میں لا کے کھڑا کر دیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ہم مخلص ہیں، ہمارے اندر جو خرابی پیدا کرے گا ہم اس کے خلاف کارروائی کریں گے۔ اور اب میرا خیال ہے وقت آ گیا ہے کہ وہ لوگ جو خرابیاں پیدا کی، جنہوں نے اس معاشرے کو بگاڑ دیا، جو اس کے ماسٹر مائنڈ ہے، جنہوں نے ایک منصوبے کے تحت اس ساری جو یوتھ کا ایک حصہ ہے اس کو، ان کے جو ذہن ہے ان کو خراب کیا، ہمیں اس ماسٹر مائنڈ جو ہیں، وہ جو ایک شخص ہو یا ایک گروہ ہو، ہمیں ان کو کیفر کردار تک پہنچانا ہے۔ ہمیں برطانیہ کی مثال سامنے رکھنی ہوگی۔ یہاں پر سوشل میڈیا پر پہلے ہی پابندیاں تھی جس میں ڈیفیمیشن ہوتا تھا، اب جھوٹی خبر کے بعد یہاں پہ مقدمات ہوتے تھے تو اس میں سول میٹر ہوتا تھا، لیکن اب انہوں نے آگے بڑھا کے اس کو کرمینل کر دیا ہے، سزائیں دی ہیں۔ ریاست پاکستان حکومت اب ان چیزوں سے سیکھ کے ایسے لوگوں کو جب تک آپ کیفر کردار تک نہیں پہنچائیں گے، اور اس میں ہماری عدلیہ کا بھی ایک بہت بڑا رول ہے، ہمارے جج صاحبان کو بھی کھڑا ہونا چاہیے، ان کو بھی یہ کہنا چاہیے کہ جو میرے ملک کے خلاف، جو میری ریاست کے خلاف، جو میرے ملک کی سالمیت کے خلاف کھڑا ہوگا، ہمارے پاس ان کے لیے کوئی ریلیف نہیں ہے۔ یہ کوئی بس بات نہیں ہے کہ انسانی حقوق کے نام پر مبینہ دہشت گردوں کو چھوڑ دیا جائے، انسانی حقوق کے نام پر آپ ان ماسٹر مائنڈز کو ریلیف دیں، انسانی حقوق کے نام پر آپ ان جو سانیہ 9 مئی میں جناح ہاؤس پہ ملوث حملے میں ملوث ہیں، چاہے وہ میاں والی ایئر بیس پہ ملوث ہیں، اس پہ اور ان کو ریلیف دیں۔ آپ آئیں نا یہاں لنڈن میں کسی جو سرکاری عمارت ہے، کسی آرمی کی عمارت پر اگر آپ کوئی حملہ کر کے دیکھیں تو وہ جانے دیتے ہیں آپ کو؟ یہاں پہ کسی ملٹری جو MI6 کے آفس میں آپ چلے جائیں آپ کو وہ جانے دیں گے؟ اب یہ جو ایک مثال پاک فوج نے قائم کی ہے، اپنے ہی ایک بڑے آفیسر کو کٹہرے میں کھڑا کر کے، اب حکومت پاکستان کو، اب ریاست کو، عدالت کو، ان دوسرے سویلین کو بھی عبرت کا نشان بنانا ہوگا جو اس ساری توڑ پھوڑ میں گزشتہ 10 سال کے دوران پاکستانی یوتھ کی جو ذہنی جو پسماندگی ہے، جو وہ خرابیاں پیدا ہوئی ہیں، ان کے ذمہ دار ہیں۔ ان کو جب تک آپ کیفر کردار تک نہیں پہنچائیں گے معاملہ ٹھیک نہیں ہوں گے۔ یہ یوتھ کی بات کی ڈاکٹر فرحان صاحب، ہم نے دیکھا کہ ان سالوں کے اندر زیادہ تر نوجوان شکار ہوئے اس مس انفارمیشن کا، اس ڈس انفارمیشن کا، اس فیک نیوز کا، یعنی پڑھے لکھے جو یونیورسٹیوں کے اندر ہیں، کالجز کے اندر ہیں، ایک خاص قسم کا ٹارگٹ کیا گیا ان کو۔ جی دیکھیں، اس کی نا کافی ریزنز ہیں، لیکن جو اس کی کور ریزن ہے وہ ہمارا تعلیمی نظام ہے۔ ہمارے تعلیمی نظام میں افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ ہم نے کنسیپچول لرننگ کو ابھی تک پراپر انڈکٹ نہیں کیا۔ ہماری ادھر اب رٹے والا جو نظام ہے وہ بہت عرصے سے رائج ہے۔ اب رٹے میں کیا ہوتا ہے کہ آپ اپنے دماغ کا پراپر استعمال نہیں کرتے، آپ ایک کانسیپٹ کو سطحی طور پر آپ سمجھ جاتے ہو، لیکن آپ اس کو اندر سے نہیں جانتے کہ وہ کیسے ہے۔ تو میں اگر ایک عام طالب علم سے بھی جا کر پوچھوں گا کہ یار آپ کے نزدیک ملکی مسائل کا حل کیا ہے، تو وہ کہے گا کہ یار یہ پارلیمنٹ اور اسمبلیاں ختم کر دو۔ ایک جواب یہ ہے گا، ایک جواب یہ ہے گا کہ 2-3 ہزار بندوں کو پھانسی دے دو۔ اس طرح کے عجیب و غریب آپ کو جواب ملیں گے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ جو ہمارے پاپولسٹ لیڈران ہیں
وہ نوجوانوں کو سطحی طور پر اپیل کرتے ہیں, ان کو بتاتے ہیں کہ یار یہ فلانے بندے کو اگر آپ نے نظام سے آؤٹ کر دیا نا تو آپ کا ملک ٹھیک ہو جائے گا, فلانے ادارے پہ حملہ کر دو آپ کا ملک ٹھیک ہو جائے گا. اور پھر یہ نہیں کہ نوجوانوں نے آپ کو موقع نہیں دیا, آپ کو موقع بھی دیا ہے. پورے 4 سال آپ نے حکومت کی ہے, 11 سال آپ نے خیبر پختونخوا میں حکومت کی ہے, کوئی یہ نہیں کہ آپ کو موقع نہیں ملا. تو آپ نے ادھر کیا ڈیلیور کیا ہے؟ مطلب مجھے یہ بتائیں کہ کل خیبر پختونخوا کا سینئر وزیر شکیل خان خود کہہ رہے ہیں کہ یار 77 کروڑ روپے رشوت جون سی ہے ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب کو دی ہے, اور شکیل خان صاحب نے یہ کہہ کر ریزائن دے دیا, ان کی ڈاکومنٹیشن وہ پراپر انہوں نے لکھ کر دیا. یہ آپ نے 11 سال میں تبدیلی کی ہے, اور نوجوانوں کو لارا لگاتے ہیں کہ جی ہم آئیں گے تو آپ پتہ نہیں کیا ہوگا اور کیا ہوگا اور کیسے ہوگا. تو اس میں ہمارے تعلیمی نظام کا ایک بہت بڑا فیلئر ہے جو کہ ہمیں اس وقت موجودہ یہ جو رائز آف پاپولزم ہے اس کی شکل میں نظر آ رہا ہے. تو ابھی بھی ہماری حکومت کے لیے وقت ہے کہ ہم تھوڑا سا کنسیپچول لرننگ کی طرف شفٹ کریں. بالخصوص یہ جو مسئلہ ہے اگر آپ دیکھیں تو یہ اسلام آباد کے فیڈرل بورڈ میں نہیں لیکن جو صوبائی سطح پر بورڈز ہیں وہاں کی جو تعلیمی کتب ہیں ادھر بہت زیادہ ہے. تو جب تک ہم یہ اب نوجوانوں کو ایجوکیٹ نہیں کریں گے یہ اتنی آسانی سے مسئلہ حل نہیں ہوگا, اس میں ہمیں ٹائم لگے گا. وہ لوگ کہتے ہیں کہ ایک پوری نسل برباد ہوئی, میں ان سے اختلاف نہیں کر سکتا, واقعی میں یہ ایسا چل رہا ہے. ٹھیک ڈاکٹر صاحب, یہ کنیکٹ جو ڈسکنیکٹ پیدا ہوا ہے یہ کنیکٹ پیدا کرنا ہے. اب آئین قانون ہمارے ہاں تو ہم نے دیکھا گزشتہ کئی سالوں کے دوران اس ایک سیاسی جماعت کی وجہ سے آئین اور قانون کی تشریح ہی بدل گئی. درست کہتے ہیں, اور یہ بات جو ورک صاحب کہہ رہے ہیں یہ بھی درست ہے کہ ہمارے ہاں تعلیم کا یعنی انہدام ہوا ہے, بکھر گئی ہے نا چیزیں, یہ بات درست ہے, بالکل ٹھیک ہے. لیکن ایک حادثہ اور بھی ہوا ہے ہمارے ساتھ. وہ کیا ہوا ہے کہ سیاسی عمل کو گالی بنا کے پیش کیا گیا ہے. آپ جب لوگوں سے بات کرتے ہیں, ایون کسی جرنلسٹ سے, کسی ادیب سے, اور جی میں تو کسی کے ساتھ تعلق نہیں رکھتا, میں غیر جانبدار ہوں. کیوں آپ غیر جانبدار ہیں؟ اگر یہ ملک آپ کا ہے تو پھر آپ کے پاس کوئی نظریہ بھی ہونا چاہیے, کوئی سیاسی پسند اور ناپسند. سیاسی پسند اور ناپسند کہہ رہا ہوں, نفرت نہیں کہہ رہا ہوں, تو یہ بھی ہونی چاہیے آپ کی. تو یہ کیوں ہوا ہے؟ اور یہ طلبہ کی سطح پر ہوا ہے, اور یہ اس لیے ہوا ہے کہ آپ نے سیاست کو گالی بنایا. سیاست تو گالی نہیں ہے, سیاست تو ملک کو چلانے کا ایک نظام ہے. تو ایک بات تو یہ ہوئی, تو یہ بالکل ٹھیک بات ہے. تو ہمیں اپنے نظام تعلیم میں سیاسی عمل کو, آئینی معاملات کو اس کا حصہ بنانا چاہیے. جو نہیں ہے اس سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. ایک بات. دوسری بات, ذرا سا میں اس کی جو جزا اور سزا کی بات ہوئی تو میں اس پہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس جو قانون سازی ہو رہی ہے یا جو تجاویز ہیں کہ سوشل میڈیا کی یہ جو آوارگی ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کچھ نظام ہونا چاہیے. اس کے خلاف جو کیمپین ہے, اور بڑے بڑے جید لوگ اور ہمارے جرنلسٹ بھی اور بڑے اینکرز بھی اس کو آزادی اظہار کے خلاف ایک عمل قرار دے رہے ہیں اور کہنے جی ہم اس کو چیلنج کریں گے. لیکن آپ دیکھیں کہ یہ جو چیز کو میں نے ذکر کیا کہ آپ کسی کی کردار کشی کرتے ہیں, کسی کا آپ اصل چیز سے بڑھا کے کوئی چیز کرتے ہیں. ایک چیز رہ گئی تھی, ایجنڈا نیشنل کوئی اور ہے. آج ہمارا ایجنڈا کیا ہے؟ معیشت کی بحالی. اس پر آپ کوئی اور اوور لیپ کر دیں. یہ سب جب چیزیں کرتے ہیں تو اس کے نتیجے میں جو خرابی پیدا ہوتی ہے وہ کیا ہے؟ اگر ہم اپنے کلچر اور اپنی عقیدے کی طرف چلے جائیں تو سورۃ الحجرات کو دیکھ لیں. سورۃ الحجرات میں جھوٹ بولنے سے منع کیا گیا ہے, کسی کا نام بگاڑنے سے منع کیا گیا ہے. یہ نہیں اجازت دی گئی کہ آپ کہیں کہ میں تجھے مونچھوں سے پکڑ کے کھڑا کر دوں گا اور تجھے میں سڑک پہ آ کے پھانسی دے دوں گا وغیرہ. تو سورۃ الحجرات میں یہ منع کیا گیا. عورتوں کے احترام کی بات کی, مردوں کے احترام, بدزنی سے منع کیا گیا, بہتان لگانے سے منع کیا گیا, الزام لگانے سے منع کیا گیا. تو یہ جو چیز میں نے آپ کو کوٹ لینگ اور گلیڈی اینگل لینگ کی بتائی تھی 1967 کی, اس کے نتیجے میں ایک تھیوری بنی, میڈیا میلس اس کو کہتے ہیں, اردو میں کہہ لیں کہ ابلاغی اضطراب. تو یہ جو ابلاغی اضطراب ہے یہ کیا ہے؟ یہ غیبت ہی تو ہے, یہ بہتان ہی تو ہے, یہ جھوٹ ہی تو ہے. تو اس کی تو دین بھی اجازت نہیں دیتا, ہمارا کلچر بھی اجازت نہیں دیتا. اگر دین اور کلچر اس کی اجازت نہیں دیتے اور کوئی سماج اجازت نہیں دیتا, یہ اسلام کی بات نہیں ہے. آپ برطانیہ میں دیکھ لیں نا, قانون سازی ہو گئی اور لوگوں کو سزا دینی تھی دے دی گئی جنہوں نے فساد پھیلایا. یہ جو فساد ہے اس کے لیے ٹھیک لفظ قرآن میں کیا اختیار کیا گیا ہے؟ فساد فی الارض. تو آپ نے فساد فی الارض پھیلایا. تو فساد فی الارض کو روکنے کے لیے
سب سے بڑی بات ضرورت کیا ہے؟ آپ اس کو قانون سے روکیں، آپ اس کو ریاست کی طاقت سے روکیں. آپ کسی کی پرائیویٹ لائف میں مداخلت کرتے ہیں، آپ ریاست کو توڑنے کے لیے معاملات اختیار کرتے ہیں. ابھی یہ جو کرن تھاپر کی بات ہوئی ہے، یا اس سے علاوہ یہ جو ممنوعہ فنڈنگ ہے، یا وہ جو دوسری فنڈنگ ہے جو غیر ملکیوں سے لی گئی فورن فنڈنگ جو ہے، یہ کیا ہے؟ اور آج جو یہ سارے معاملات اکٹھے ہو رہے ہیں، یہ وہی تو لوگ سامنے آ رہے ہیں. آپ کی اسرائیل سے فنڈنگ ہوئی، آپ کی انڈیا سے فنڈنگ ہوئی، سب جگہ سے ہوئی، اور وہ سارے کس چیز میں آپ کے معاون ہیں؟ ڈس انفارمیشن میں، مس انفارمیشن میں، اور پاکستان کے مفاد کے خلاف معاملات کرنے میں. تو یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تو ایک بہت ہی بڑا ایجنڈا تھا. اور وہ بہت بڑا ایجنڈا کیا تھا؟ آپ کو یاد ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے کیا کہا تھا کہ پاکستان 3 حصوں میں تقسیم ہو جائے گا؟ اس نے کیا کہا تھا آپ کو یاد ہے؟ انہوں نے کہا تھا کہ آپ ہمیں یہ اقرار دیں کہ انڈیا ہم پہ حملہ نہیں کرتے، ہم اپنا ایٹمی پروگرام ڈسمینٹل کر دیں گے. اچھا، پھر یہی بانی پی ٹی آئی تھے 5 اگست میں جو کشمیر کا معاملہ ہے اس میں سہولت کاری کی انہوں نے. تو اچھا پھر یہ ہوا کہ آپ کی سوسائٹی میں بے راہ روی کے فروغ کا انتظام کیا گیا، قانون سازی بھی کی گئی. اب مطلب یہ ہوا کہ پاکستان کی توڑ پھوڑ، پاکستان کی معاشرتی توڑ پھوڑ اور پاکستان کے عقیدے کی توڑ پھوڑ، یہ سارے ایک منظم سازش کا حصہ تھا جس کا فیس بانی پی ٹی آئی تھے، اور اس کے پیچھے یہ ساری قوتیں کھڑی. یہ اظہر جاوید صاحب بات وہی اب کر رہے تھے کہ بہت سے لوگ پھر اس کو آزادی اظہار رائے پر قدغن سمجھتے ہیں. تو آزادی اظہار رائے پر قدغن کیا ہے؟ کہ آپ الزامات لگائیں، آپ جھوٹ بولیں، آپ لوگوں کی پگڑیاں اچھالیں. پاکستان کی سیاست میں تو حکومت بھی ہے، اپوزیشن بھی ہے. کبھی آپ حکومت میں ہوتے ہیں، کبھی آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں. لیکن اگر آپ اپوزیشن میں چلے گئے اور آپ کو حکومت نہیں ملی تو پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ جو میں کہوں وہی آئین ہو اور جو میں چاہوں وہی قانون ہو. جاوید صاحب، انفارچونیٹلی پچھلے 5-7 سال میں ہمارے پاکستان کے اندر فساد کو گلوریفائی کیا گیا. جو فسادی ہیں ان کو ایسی ایسی سہولتیں فراہم کی گئی ہیں کہ جب بھی وہ کوئی جرم کرتے تھے تو وہ بچ جاتے تھے. اگر آپ دیکھیں، اور پولیس اگر کسی کو اریسٹ کرنے جا رہی ہے تو وہ اپنے گھر کے اندر بند ہو کے پیٹرول پمپ باہر پھینک رہا ہے، اور پھر بعد میں وہ جو فخریہ طریقے سے بتاتا ہے کہ جناب پیٹرول پمپ ایسے بنتا ہے. جب چیزوں کو آپ گلوریفائی کریں اور سزا کا ڈر نہ رہے تو پھر جو نوجوان نسل ہے وہ خراب ہوتی ہے. یہاں پہ برطانیہ میں کیا ہوا پچھلے 3 ہفتے میں کہ یہاں پر حکومت نے سزا کا خوف ڈالا. یہاں پر باقاعدہ سوشل میڈیا پر ہوم آفس کی طرف سے اور برطانوی اداروں کی طرف سے کمپین چلائی گئی کہ اس میں اس کا عنوان کیا ہوتا تھا؟ ہم آپ کے پیچھے ہیں، اگر جو جہاں مرضی چھپ جاؤ، اگر تم نے دوبارہ کوئی اس طرح کی حرکت کی تو قانون آپ کو نہیں چھوڑے گا. پھر یہاں پر چھاپے مارتے ہوئے لوگوں کو گھروں سے جب گھسیٹ کے پولیس نکال رہی ہے، وہ ویڈیوز پولیس نے ہی پھیلائی، انہوں نے ہی دی. تو وہ کیا کیا؟ انہوں نے ایک سزا کا خوف دیا. انہوں نے کہا کہ اگر تم یہ کام کرو گے تو تمہیں یہ سزا ملے گی. انفارچونیٹلی پاکستان میں جو سب سے بڑے فسادی ہیں، جو سب سے بڑے جو یہاں پر ہنگامے برپا کرنے والے ہیں، جو آگ لگانے والے ہیں، جو ریاستی اداروں پر حملہ کرنے والے ہیں، ان کو یہاں پر ریلیف مل جاتا ہے، ان کو ضمانتیں بھی ملتی ہیں، ان کو پھر کہا جاتا ہے گڈ ٹو سی یو ان دی کورٹ. پھر ان کو آپ رات کو کہتے ہیں ان کو پولیس لائن میں رکھو اور 6 بندے بھی ساتھ ان کے رکھو. جب اس طرح کا سلوک ان کے ساتھ ہو کہ ان کو ایک وی آئی پی ٹریٹمنٹ مل رہا ہے اس سزا کے بعد، تو ایک نوجوان جو ہے جو 20 سال کا ہے، 22 سال کا، وہ تو اس کو کہے گا کہ واہ کیا بات ہے جی، اس نے وہ جرم بھی کیا لیکن وہ بچ نکلا. تو پہلے ریاست کو اس سزا کا خوف دینا ہوگا. ان لوگوں کو جو ان جن واقعات میں ملوث ہیں ان لوگوں کو سزا دینی ہوگی. ایک بڑی امپورٹنٹ آبزرویشن ہے یہاں پر جو سزا ہو رہی ہے آج کل پولیس جو عدالتیں ہیں وہ سینٹینسنگ کا عمل براہ راست تمام ٹی وی چینلز پر نشر کیا جاتا ہے. جو جج ریمارکس دے رہا ہوتا ہے وہ 15-20 منٹ کی کاروائی پوری دکھائی جاتی ہے. اس کی وجہ کہ لوگوں کو بتایا جائے کہ یہ عدالتیں تمہیں سزا دیں گی اگر تم جرم کرو گے. ایک بڑے یہ آزادی اظہار رائے پہ یہاں پہ جج صاحب نے سزا دی. انہوں نے کہا کوٹ ان کوٹ بالکل آزادی اظہار رائے ہے لیکن وہ آزادی اظہار رائے نہیں جس کی وجہ سے کسی کو تکلیف پہنچے.
किसी की वजह जिस आजादी इज़हार राय के नतीजे में किसी का नुकसान हो। उन्होंने यहाँ बरतानिया के जज ने कहा, जिसकी हम मिसालें देते हैं, कि ऐसी आजादी इज़हार राय की यहाँ पे गुंजाइश नहीं है जिससे फसाद पैदा हो। जितनी सख्त सजाएं यहाँ पर अदालतें दे रही हैं, लोग अब नहीं निकलते। वो जो लोग निकलना भी चाहते थे वो सजा की वजह से नहीं निकल रहे। लेकिन पाकिस्तान में इस चीज से उल्टा है। माजरत के साथ, अगर आपके तमाम इदारे एक पेज पे होके फसाद करने वालों के खिलाफ चल पड़े, जैसे मैंने अभी कहा, पाक फौज ने तो अपनी मिसाल कायम कर दी। उन्होंने एक हाईएस्ट रैंकिंग ऑफिसर को कटहरे में खड़ा कर दिया है, उसके खिलाफ कार्रवाई हो रही है। क्या हम जो दूसरे इदारे हैं, सियासतदान जो इस अमल में मुलव्वस थे, क्या हम उनको सजा दे रहे हैं? क्या हम उनको इस कटहरे में खड़ा कर रहे हैं? क्या हम वो लोग जो अदलिया में इन लोगों के साथ मिले हुए थे, जैसे कि अभी नाम साकिब निसार साहब का भी आ रहा है, क्या हम उनको कटहरे में खड़ा कर पाएंगे? क्या उन लोगों ने जो इनको रिलीफ देते रहे या दे रहे हैं, क्या हम उनके खिलाफ भी कार्रवाई कर पाएंगे? अगर नहीं कर पाएंगे तो पाकिस्तान के हालात इसी तरह जारी रहेंगे। आपको सजा का खौफ पैदा करना है बिला तफरीक किसी का भी, कि वो सिविलियन है, वो खाकी है, वो सियासतदान है, वो कोई अदलिया से है। जब तक सबको एक जैसी सजाएं नहीं मिलेंगी तो ये मुल्क आगे नहीं चलेगा। इस्लाम भी यही कहता है कि सजा जो है वो सबके लिए बराबर होगी, चाहे वो अरबी है या फरहान साहब, ये तो बात बिल्कुल दुरुस्त है ना कि रेट ऑफ द स्टेट कायम करने के लिए आपको एग्जाम्पल तो बनाने पड़ते हैं और आप कानून एक्शन में आता है। फिर दूसरी बात आप ये भी बताइए कि ये इसका तोड़ कैसे करना है, फेक न्यूज़ का तोड़ कैसे करना है। यहाँ तो जैसे बार बार इस बात का जिक्र हो रहा है कि लोग जो हैं वो आज़ादी इज़हार राय के कदगन का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं और वो आगे चले जाते हैं, लेकिन झूठी खबरें देना ये कहाँ की अखलाकियात हैं, इसका तोड़ क्या है? देखिए, पाकिस्तान में तो इस वक्त सबसे बड़ा मसला ये है कि फेक न्यूज़ भी अक्सर हमारे पास बड़े मोतबर सहाफ़ियों से शुरू होती है। बिल्कुल बिल्कुल, मतलब बाहर के मुल्कों में होता है कि आपको एनोनिमस अकाउंट्स या फेक अकाउंट से आप शुरू करते हो, लेकिन यहाँ पर मतलब कुछ ऐसे सहाफ़ी भी हैं जो कि एक महसूस पार्टी की हिमायत करते हैं, जो कि बाहर के मुल्क चले गए हैं और वहाँ पर बैठकर वो फेक न्यूज़ देते रहते हैं। अभी तो खैर अल्लाह ताला का शुक्र है कि 5-6 दिन हो गए हैं, कोई उधर से ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं आई। पता नहीं इसकी क्या वजह है, लेकिन इससे पहले जो से बड़ी नेटवर्क सामने आ रहा है ना, आहिस्ता-आहिस्ता बड़ी स्ट्रेटेजिक किस्म की फेक न्यूज़ जो सी थी यहाँ पर भेजी जाती हैं। तो इसका जो एक हल है हमारे सामने वो यही है कि लोगों को आहिस्ता आहिस्ता आगाह करें। इसके अलावा कोई हल नहीं। आप जितने मर्जी लेजिस्लेशन कर लें, जितना मर्जी आप ट्राई कर लें कि लोगों को सजाएं दें, वो एक डेटरेंस है अपनी जगह, लेकिन इसका जो एक लॉन्ग टर्म और परमानेंट सोल्यूशन है वो यही है कि हम अपने लोगों को बाकायदा बताएं कि आपको जब भी कोई खबर आए तो एक दफा उस खबर की तस्दीक कर लिया करें। और ये तो कुरान पाक में भी है, बिल्कुल सही, कि जब भी तुम्हारे पास कोई फासिक खबर लेकर आए तो एक मरतबा उसकी तस्दीक कर लिया करो। तो आज के दौर में तो हमें इतनी ज्यादा खबरें मिलती हैं, हर आदमी को हर वक्त कोई ना कोई खबर नजर आ रही होती है, और हमारे लोग क्या करते हैं कि जी व्हाट्सएप पर जिस खबर में ज्यादा सनसनी है या जिस खबर पे उनको ज्यादा मजा आता है वो बस शेयर करते जाते हैं। आप नहीं सोचते कि आप कितने लोगों को गलत इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, उससे आपको कितना गुनाह मिल रहा है। वो लोग आगे शेयर करेंगे तो वो आप एक गुनाह जारिया का बायस बन रहे हैं, बिल्कुल जिस तरह एक सदका जारिया होता है। तो ये जो एक ट्रेंड है इसके लिए पब्लिक की आगाही बड़ी जरूरी है, और मुझे लगता है कि अब फर्क आ रहा है। ठीक, सूरत हाल वैसी नहीं जैसी आज से 1.5-2 साल पहले थी। अब आहिस्ता आहिस्ता लोगों को समझ आ रही है कि यार ये बातें सही नहीं होती, और सोशल मीडिया पे आहिस्ता आहिस्ता आगाही फैलेगी। तो मुझे लगता है अगले 2 से 3 सालों में हमें चीज़ें बेहतर होती नजर आएंगी। ठीक है, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर फरहान विर्क साहब आपका, डॉक्टर फारूक आदिल साहब आपका, और अजहर जावेद साहब आपने हमें लंदन से ज्वाइन किया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम में एक ब्रेक का वक्त हो जाता है, ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद प्रोग्राम जारी रहेगा। रुकिए, कहीं आपका ये अमल जंगलात, फसलात, ग्रीन बेल्ट्स, झाड़ियों या कचरे वगैरह की आतिशज़दगी और कीमती इंसानी जानों के नुकसान का बायस तो नहीं बनेगा? कभी भी जलती तीली या सिगरेट बुझाए बगैर हरगिज़ ना फेंकें। गैर जिम्मेदार अफराद पर नजर रखें। जंगलात और जंगली हयात का तहफ़्फ़ुज़ हमारी कौमी और इखलाकी जिम्मेदारी है।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और प्रोग्राम के इस हिस्से में अब बात करेंगे मुल्क भर में जो मानसून की तूफ़ानी बारिशें जारी हैं उससे कई नुकसानात हुए हैं। जो नशेबी इलाके हैं वो ज़ेर-ए-आब आ गए हैं। बलूचिस्तान में शाहराहों को नुकसान पहुंचा है। कई पुल जो हैं वो सैलाबी रेलों में बह गए हैं। सिंध के कई इलाकों में भी सैलाबी सूरत हाल के खदशात ज़ाहिर किए जा रहे हैं। इसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में ग्लेशियर फटने के नतीजे में ज़ाहिर है वहाँ पर भी बहुत से इलाकों में तुग़यानी आई हुई है। वहाँ पर भी नुकसानात हुए हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर को भी नुकसानात पहुँचे हैं। इसके साथ साथ अब दरियाए चनाब के लिए भी फ्लड अलर्ट जारी किया गया है क्योंकि ख़दशा है कि भारत की जानिब से पानी वहाँ पे छोड़ा जा रहा है। तो क्या मजमूई सूरत हाल है, प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं मुल्तान से सीनियर सहाफ़ी अमजद बुखारी। अमजद बुखारी साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। अमजद बुखारी साहब, बताइए क्या इस वक्त क्या सूरत हाल है? ज़ाहिर है अलर्ट तो जारी किया गया है दरिया चनाब के हवाले से। जी बिल्कुल ऐसा ही है कि दरियाए चनाब में अलर्ट जारी किया है एनडीएमए ने और पीडीएमए ने भी कि यहाँ पर जो है पानी की जो बहाव है वो 2 लाख से 2.5 लाख क्यूसेक हो सकता है। अच्छा, पानी जो है दरियाए चनाब में 2 रस्तों से आने का जो है इस वक्त इम्कान है। एक तो भारत जो पानी छोड़ता है, दरियाए चनाब भारत के रास्ते से पाकिस्तान में दाखिल होता है, तो वो पानी जो है वो डैम से उनके पास जब बफर होता है तो उस वक्त अचानक छोड़ देते हैं, तो वो पानी आता है। दूसरा, इस वक्त मानसून का एक जो है स्ट्रांग स्पेल जारी है और इसमें ये खदशात थे कि पिंडी, भटिया, हाफसाबाद और बालाई इलाकों में चनाब के बेल्ट के इर्द गिर्द जो है शदीद बारिशें मुतवक्को हैं और वो पानी सारा भी दरियाए चनाब में आना है। और वो दरियाए चनाब के अंदर ये पानी जब इकट्ठा होगा तो हमारे 5 बैराजेस हैं दरियाए चनाब पर। पहला मराला है, फिर खानकी, फिर कादराबाद, फिर त्रिमू से ये ज़ेरी इलाके में दाखिल हो जाता है और फिर पंजगद है। तो ये इन बैराजेस से होता हुआ ये सारे इलाके में तबाही फैला सकता है। अब मसला ये है कि हमारा इस दरिया पर कोई भी आबी जखीरा नहीं है, कोई डैम नहीं है, तो इसमें जितना भी पानी आता है, चाहे वो भारत की तरफ से आए या हमारी बारिशों का पानी हो, वो हम अपनी जो नहरें इन बैराजेस से निकाली हुई हैं उनके जरिए तो वो हासिल कर लेते हैं, लेकिन बाकी सारा पानी जो है हम दरियाए सिंध में गिराते हैं जो आगे कोई डैम ना होने की वजह से बहरा अरब में जाके गिरता है। ये बुखारी साहब, ये जाहिर है कि पहले भी जब सैलाब आया तो बड़े इसके आसपास के जो इलाके थे वो मुतासर भी हुए, ज़रई ज़मीनें भी और आबादियाँ भी मुतासर हुई। आप बताइएगा कि क्या हिफाजती इक़दामात नज़र आ रहे हैं आपको? ज़ाहिर है एनडीएमए ने तो और पीडीएमए ने अलर्ट तो किया हुआ है। अच्छा, पिछले काफी अरसे से शराब में पानी नहीं आता और पानी जो है ना होने की वजह से लोग दरिया के बेल्ट में जाके आबाद हो गए हैं। लोगों ने अपनी फसलें भी वहां आबाद कर ली हैं और फसलें उगा ली हैं, रकमों को सैराब किया है और साथ साथ अपने घर भी बना लिए हैं दरियाई बेल्ट में जाके। तो सबसे पहले जो है वो लोग मुतासर होते हैं जैसे ही पानी आता है, जैसे 2-2.5 लाख क्यूसेक पानी आता है तो सबसे पहले दरियाई बेल्ट में रहने वाले लोग मुतासर होंगे। और ये जो अलर्ट जारी किया गया है इसके बाद इंतजामिया को कहा गया है, खासतौर पर सरगोदा डिवीजन, डेरा गाजी खान डिवीजन और मुल्तान डिवीजन जहाँ जहाँ से ये दरिया गुजरता है, उन इंतजामी अफसरों को कहा गया है कि इस हवाले से इकदाम करें। 2-3 तरह के इकदाम हैं। एक तो आगाही मुहिम है, लोगों को बताया जाए कि पानी सैलाब आ रहा है तो वो उसकी रफ्तार क्या होगी और उसका हुजम क्या होगा और वो लोगों को उसके लिए अलर्ट किया जाए। नंबर 2, अगर वो दरियाई इलाकों में बैठे हुए हैं तो उनको इवैक्यूएट किया जाए, वहां से निकाला जाए अगर सैलाब का खदशा है। और नंबर 3, उनकी जो है वो खाने पीने का इंतजाम जो है वो भी हम बंदों पर उनको बिठा के करते हैं। ये तीनों हवालों से इकदाम जो है वो हिदायत की गई है। इसके साथ साथ एक और जो मामला है कि इस दफा अर्बन फ्लडिंग का खतरा है और उसके हवाले से कुछ फ्लैश पॉइंट्स भी बताए गए हैं और वहां भी इंतजामिया को हिदायत की गई है कि वो ख्याल रखें, कहीं भी क्लाउड ब्रस्ट की सूरत हाल हो सकती है और शहरों के अंदर सैलाबी कैफियत पैदा हो सकती है बारिशों की वजह से। तो इस हवाले से भी जो है वो इंतजामी तैयारियां जो है वो जारी हैं और कोशिश की जा रही है कि तमाम इकदाम ऐसे किए जाएं कि ऐसी अगर कोई सूरत हाल पैदा होती है तो उसे ऐसे अंदाज से निपटा जा सके। अब जो इनसे निपटने के लिए जो है हमारे पास इस वक्त 2 इदारे दस्तयाब हैं। अगर हम फ्लड की सूरत हाल कोई बहुत ज्यादा संगीन नहीं होती तो अमूमी तौर पर हम रेस्क्यू को मुतहरिक करते हैं। रेस्क्यू 1122 के पास जो है बोट्स भी हैं और उनके पास जो है अपराधी कुव्वत भी है, तो वो रेस्क्यू के हवाले से जाके काम करती हैं। इसके साथ साथ सिविल डिफेंस का इदारा है, वो भी सारे हवाले से तैयार होता है और उनकी तैयारियां भी सैलाबी सूरत हाल में मुकम्मल होती हैं। तो अगर खुदा न खास्ता कहीं सूरत हाल इससे भी ज्यादा बिगड़ने लगे तो फिर फौज को बुलाया जाता है क्योंकि उनके पास इक्विपमेंट भी हैं और बड़ी अफरादी। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। बहुत बहुत शुक्रिया अमजद बुखारी साहब आपका। और यकीनी तौर पर फौरी तौर पर तो यही किया जाता है कि अगर
پانی آتا ہے تو فوری طور جو دریا کے قریب قریب جو لوگ ہوتے ہیں ان کو فوری طور پہ وہاں سے نکالا جائے جو وہاں پہ جا کے دوبارہ آباد ہو گئے ہیں۔ اس وقت ہمیں جوائن کر رہے ہیں ڈی جی پی ڈی ایم اے پنجاب جناب عرفان کاٹھیا صاحب۔ عرفان علی کاٹھیا صاحب، آپ بتائیے الرٹ ہے، کیا صورتحال ہے اور کیا جو حفاظتی انتظامات ہیں وہ آپ کی جانب سے ہدایات جاری کی گئی ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، تھینک یو ویری مچ۔ اس وقت پورے پاکستان کی طرح پنجاب میں بھی مونسون کی بارشوں کا جو وہ سلسلہ ہے وہ جاری و ساری ہے، اور پنجاب کی اگر ہم بات کریں تو اس وقت ہمیں جو مین پرابلم ہے دیٹ از ریگارڈنگ ہل ٹورنٹس آف ڈی جی خان اینڈ راجن پور، اور یہ جو 13 کے 13 ہل ٹورنٹس ہیں انہوں نے اس سال کی اپنی جو میکسیمم پیکس ہیں ان کو اچیو کیا ہے ڈیورنگ لاسٹ 24 آورس۔ وہ ڈی جی خان کے ہل ٹورنٹس ہوں یا راجن پور کے ہل ٹورنٹس ہوں، ان میں اس سال کی میکسیمم پیک وہ وہاں تک پانی پہنچا ہے، لیکن الحمدللہ بائی ناؤ ڈی جی خان ہو یا راجن پور ہو وہاں پہ کوئی الحمدللہ کوئی سنگل کیجویلٹی نہیں ہے، کوئی سنگل جو انجری نہیں ہے۔ جہاں تک ضروری تھا لوگوں کو ارلی وارننگ وہ جاری کی گئی، اور جہاں پہ کہیں ایویکویشن کی ضرورت تھی وہ لوگوں نے میکسیمم اپنی مددات کے تحت، اور جہاں پہ کوئی ہمیں اپنے گورنمنٹ کے ریسورسز اور ریسکیو 1122 کی ضروریات تھی وہ ہم نے ان کو انشور کیا، اور الحمدللہ بائی ناؤ چیزیں اسٹیبل ہیں۔ لیکن جو خاص اس میں امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ پچھلے 24 گھنٹے میں ان تمام جو ہل ٹورنٹس ہیں انہوں نے بلا شبہ اپنی ہسٹوریکل پیک وہ ضرور اچیو کی، لیکن اب الحمدللہ تمام ہل ٹورنٹس میں پانی جو ہے وہ ریسیڈ کر گیا ہے، اور انڈس میں اپنے جو روایتی گزرگاہیں ہیں وہاں سے ہوتا ہوا وہ پہنچ گیا ہے اور کہیں پہ پہنچ رہا ہے، اور بائی ناؤ الحمدللہ کوئی واس قسم کی کوئی سیٹلمنٹس میں اننڈیشن وہ نہیں ہے۔ لیکن آپ کے ادارے جتنے بھی ہیں وہ بہرحال الرٹ ہیں؟ جی الحمدللہ بالکل پوری طرح سے الرٹ ہیں، فارمیشن ہوں، ریسکیو 1122 ہو، اریگیشن ڈپارٹمنٹ ہو، تمام پی ڈی ایم میں پنجاب کی اوور آل ایک اس میں کوآرڈینیشن میں یہ تمام ادارے وہ فیلڈ میں الرٹ ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی ذکر کرتا چلوں جو کہ پنجاب سے جتنے بھی ہمارے دریاؤں کی اور ریورائن فلڈنگ کی سچویشن ہے الحمدللہ بائی ناؤ دیٹ از انڈر کنٹرول، اور ہمارا جو راوی اور ستلج کے جو ایسٹرن ریورز ہیں وہاں پہ سچویشن حوصلہ افزا اس وجہ سے بھی ہے کہ جو انڈین ریزروائرز ہیں انڈین سائڈ سے وہ تھین ڈیم ہو راوی پہ یا بھاکڑا اور پونگ ڈیم ہو ستلج پہ، تو وہاں پہ ابھی تک آلموسٹ مور دین 50% ان کی جو اوور آل وہ کیپیسٹی ہے وہ ابھی خالی ہے، جس وجہ سے ہمیں کوئی بڑے ریلے کا انڈین سائڈ سے وہ امید نہیں ہے۔ سملرلی چناب اور جہلم انڈس کی بات کریں تو چناب میں بھی جو کیچمنٹ میں اپر سائڈ پہ جو بارشیں ہیں آزاد کشمیر میں، اور وہاں سے بلا شبہ پانی ضرور آیا، لیکن وہ کوئی بڑے ریورائن فلو کا سبب نہیں بنا جس سے کوئی بڑی اننڈیشن ہو۔ تو لیکن میں چیف منسٹر پنجاب کی ہدایت کے اوپر، کیونکہ ملٹیپل سائیکلز آف ڈی سلٹنگ پورے پنجاب میں وہ ہو چکے تھے، اس وجہ سے یہ جتنی بھی علاقے ہیں، کیونکہ ہمارے جو لاسٹ 24 آورس سے بھی اور اگلے بھی 48 گھنٹوں میں وہ ڈی جی خان ڈویژن اور ساؤتھ پنجاب کے جو باقی ملتان اور ڈیرہ غازی گنج ڈویژن ہیں ان میں بارشوں کی مزید توقع ہے، لیکن چیف منسٹر پنجاب کی ہدایت کے اوپر کیونکہ بار بار ڈیسلٹنگ کا پروسیس ہوا اور اسٹارم واٹر ڈرین بڑے نالے کیونکہ بار بار ڈیسلٹڈ ہوئے، تو الحمدللہ کہیں پہ بھی بہت زیادہ پونڈیج کی وہ اطلاعات نہیں ہے کہ جس سے نظام زندگی وہ متاثر ہو۔ الحمدللہ جہاں پہ بھی کوئی بڑی بارش ہوئی، وہ ملتان ہو، رحیم یار خان ہو یا ڈی جی خان ہو، وہاں پہ ڈیسلٹنگ کے پروسیس کے ان ٹائملی ہونے کی وجہ سے پانی دین اینڈ دیئر وہ ڈرین آؤٹ ہوا اور نظام زندگی دوبارہ نارملائز ہوا۔ بہت بہت شکریہ عرفان علی کاٹھیا صاحب، ڈی جی پی ڈی ایم میں ہم سے بات کر رہے تھے۔ ظاہر ہے پاکستان اب مزید کسی بڑے سیلاب کا متحمل بھی نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس سے پہلے بھی ہماری معیشت کو بہت نقصان پہنچا ہے۔ میں چاہوں گا کہ اس پہ کامنٹ کر دیجیے گا ڈاکٹر صاحب۔ جی بالکل ٹھیک ہے، اور جو پچھلے سال کے سیلاب کے ہمارے تجربات ہیں وہ تو بڑے ہی خوفناک تھے، تو اس کا سبق یہ ہے کہ اس وقت ہمیں ابھی گفتگو ہوئی بھی پی ڈی ایم اے کے لوگ تھے،
تو اس کا سبق یعنی اس سے لیا گیا اور اس کے ارینجمنٹ کیے گئے. اصل بات یہ ہے چاہے وہ پنجاب کے نیچے والے علاقے ہوں یا بالائی علاقے ہوں، اصل بات یہ ہے کہ عوام کے اندر یہ آگاہی اور شعور ہونا چاہیے کہ آپ نے کیا نہیں کرنا. بالکل ٹھیک. کس طرح سے آپ، جیسے آپ کو یاد ہے کہ ہوٹل اڑ کے چلے گئے تھے سوات کے علاقے میں، وہ بنائے گئے آبی گزرگاہوں میں بنائے گئے، اس لیے کہ آبی گزرگاہوں میں بنائے گئے، اس لیے کہ آبادیاں یعنی زمین پہ قبضے کر کے بڑی بڑی آبادیاں ایسی بنائی گئیں. ہمارے شہر کے ارد گرد بھی ایسی چیزیں موجود ہیں. تو ان سے بچنے کی ضرورت ہے. اور جو شہری انتظام ہے جس کا تعلق بلدیہ سے ہو یا کوئی اور اداروں کے ساتھ ہو، وہ ان کو قانون کا نفاذ یقینی بنانا چاہیے. اسی کے نتیجے میں ہم ہلاکتوں سے، معاشی نقصان سے اور دیگر مسائل سے بچیں. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر فاروق عادل صاحب آپ کا. ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.